अमाल नफीस पाकीज़ा मखमल पर तहरीर व नूरी रबाई है जिसे बरगज़ीदों के साए में आप हक से लिखा जाता है। लेडी महर, खुदा के बनाए खुशकिस्मत इंसानों में से एक मैं हूँ। मैं खुद पर नज़र डालती हूँ तो यकीन रखती हूँ कि खुदा को कैसा प्यार है मुझसे। मैंने अपनी ज़िंदगी का वक्त पर कंगाल डाला कि क्या मुझे कोई ऐसा दुख मिला जिसने मुझे बर्बाद कर डाला। जवाब है नहीं। मेरे अजीज शौहर अपने वक्त मुकर्रर पर रुखसत हो गए और मैंने उनकी मौत पर सब्र को शुक्र से अपनाया। मैं जिस्मानी नुक्स का शिकार हो गई और मुझे इस नुक्स पर भी कोई तकलीफ नहीं हुई क्योंकि मैंने खुद को इस हकीकी तहरीर को पढ़ने के काबिल कर लिया था कि मुझे बनाने वाला मुझसे सबसे ज़्यादा प्यार करने वाला है और इस प्यार करने वाले का फैसला हर हाल में मेरे हक में बेहतर ही होगा। ये फैसला तकलीफ की सूरत वारिद हो या किसी राहत की सूरत नसीब हो, ये मेरे चाहने वाले का फैसला होगा और महर आलम अपने चाहने वाले के हर फैसले पर सर को ऐसे झुकाती है कि वो कभी उठ न सके। खुदा को कितना राज़ी कर सकी हूँ मैं, ये शायद उसके बंदों को कितना राज़ी रख सकी हूँ उसे जान सकूँ। मैं एक आम खातून हूँ महर आलम। मेरे प्यारे बेटे डेनिस ने बचपन में मुझे ये किताब लेडी दिया था और मैंने उस वक्त से खुद को लेडी महर जान लिया। डेनिस का दिया किताब मेरे लिए किसी शाही किताब के बाकायदा दिए जाने से ज़्यादा ख़ास है। मैंने अपने माल में इंसान कमाए हैं। मेरी इस कमाई पर यकीनन खुदा खुश होगा और मैं यकीनन खुदा से इस कलम को देखने की दरख्वास्त करूँगी जिससे उसने मेरी किस्मत लिखी। मेरी गोद में अनमोल इंसान दिए और मुझे उनका सरपरस्त बनाया। खुदा ने मुझे वो एजाज़ दिया जिस पर शुक्र मुमकिन नहीं। मोहब्बत बका की सूरत उठी और माँ की सूरत सिमटी। साधना इंसान एक मुकम्मल ज़िंदगी गुजार सके ये क्यों कर मुमकिन है? शायद कभी नहीं, लेकिन मेरे लिए मुकम्मल ज़िंदगी आयान का ठीक हो जाना है और वो ठीक हो रहा है। मैं अब अपनी माँ से कहती हूँ कि मैंने जान लिया है माँ होना किसे कहते हैं। माँ होना अज़मत को कहते हैं और वो इंसान अजीम है जो माँ सा है। मैं अजीम नहीं हूँ लेकिन आर्यन कहता है मैं एक बाहिम्मत और अजीम औरत का बेटा हूँ और आर्यन के ये अल्फाज मेरा कुल असासा है। इंसान दुखी कम और तन्हा ज़्यादा है। साई, इंसान का असासा कोई एक इंसान या चीज़ हो सकती है? यकीनन नहीं। मेरे असासे दुनिया भर में बिखरे हुए हैं। वो मुझसे फ़ोन पर ऑनलाइन बातें करते हैं, मुझे लंबी लंबी मेल्स करते हैं और मैं जज्बाती हो जाता हूँ। कैसा खुशकिस्मत इंसान हूँ मैं। खुदा ने मुझे वो दिल दिया जिसमें सब के सब दुख ऐसे महफूज हैं जैसे सीक्रेट बॉक्स में कीमती अशिया। मैंने अपनी समातों को नहीं, दिल को खुला रखा। मैं कभी उकताया नहीं और मैंने कभी उजलत का मुजाहिरा नहीं किया। मैंने किसी की तकलीफ को मामूली नहीं समझा। मैंने उन्हें वैसे ही अपने दिल पर महसूस किया जैसे वो सुनाने वाले के दिल पर बीता। दुनिया बेशक गमों से भरी पड़ी है, लेकिन इस गम से बढ़कर कोई गम बड़ा नहीं कि आपके गम को सुनने वाला कोई नहीं, आपको तसल्ली देने वाला, आपके आंसू पूछने वाला कोई नहीं। मैं साई एक नसीहत करना चाहता हूँ। अफरा तफरी के इस आलम में ज़रा देर को ठहर जाएं और लफ्ज़ों की गूंज का इंतज़ार न करें और अपनी समातों को उस गोयाई के काबिल करें जो गूंगी होती है और छुपे हुए दुखों और सिसकती हुई तकलीफ़ों की खामोशियों को सुने और ये जान लें कि जो कलाम खामोश करती है वो ज़बान नहीं कर सकती। जो बयान नहीं किया जा सकता सिर्फ वही महसूस किया जा सकता है। तो सब सुन लें और सब महसूस कर लें। दुनिया में घूम फिर कर मैं यही खामोशियाँ सुनना और महसूस करना चाहता हूँ। बुलंदियों पर जदोजहद से पहले अज़म कमंदर डालता है। वीरा, जिंदगी सफ़र मुसलसल है और हम उसकी सवारी। जिंदगी के इस मौजूदा पड़ाव से गुजरने में मुश्किलात का शिकार हुई हूँ क्योंकि खुद को थपक थपक कर ये कहते रहना कि हाँ मैं एक अच्छा इंसान हूँ, मुझे यही करना था। कभी कभी बहुत मशीनी लगता है, लेकिन मुझे ये खुशी है कि मैंने मोहब्बत को सर नहीं पड़ने दिया और नफरत को इस तरफ की पेशकदमी नहीं करने दी।
میں جذباتی طور پر کمزور ہو رہی ہوں، لیکن پھر بھی میں آگے بڑھتی رہوں گی۔ میں سخت موسموں میں پلی لڑکی ہوں اور مجھے یہ ثابت کرتے رہنا ہے کہ مقابلہ کرنے کے لیے میں کئی میدانوں میں اترنے والی ہوں، کیونکہ میں نے جان لیوا برفانی طوفانوں میں بھاگتے رہنے کا سبق سیکھا ہے اور میں اپنے سبق بھولتی نہیں۔ دکھ جس دریا میں بہتا ہے، میں اس دریا پر پل بنا کر گزر جاتا ہوں۔ کال، دنیا کیسی وسیع ہے اور کیسے کیسے لوگوں سے بھری پڑی ہے، اور مجھے ذرا تفصیل سے دنیا میں نکل کر دیکھنا چاہیے۔ یہ بات بہت پہلے سے طے تھی کہ ڈگری کے بعد میں اور آلیان ماما مہر کے گھر میں شفٹ ہو جائیں گے اور مل کر بزنس کریں گے، لیکن اب میں نے اپنا ارادہ بدل دیا ہے۔ آلیان کو بزنس کرنا ہے اور مجھے ہنگامہ۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ دنیا میں بہت سے لوگ میرا انتظار کر رہے ہیں کہ کال آ جاؤ اور کچھ کر دکھاؤ، اور مجھے یہ یقین سا بھی ہے کہ کہیں کوئی ایک خاص صرف میرے انتظار میں ہے۔ تو میں انتظار کرنے والوں کا انتظار ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اسی قلم سے میں دوبارہ آنے کے لیے جا رہا ہوں۔ میرا انتظار کیا جائے، میں انتظار ختم کرنے جا رہا ہوں۔ علم جس وسعت پر محیط ہے، شاگرد اس کا کوزہ ہے۔ امہا، فاتحوں کی آنکھوں کی چمک ایسی ہوتی ہوگی، شفاف اور نڈر، عالم کل کی روشنی سے بھرپور، اور ان کی آہٹیں سورج کی آمد سی بروقت، اور ان کا ارتکاز آکاش تا بلند، قائم اور مضبوط۔ فاتح، کیا میرا شمار فاتحوں میں نہیں ہوگا؟ یقیناً ہاں، کیونکہ میں گری، میں اٹھی اور میں پھر سے چل دی۔ میں کمزور تھی، میں مضبوط ہوتی چلی گئی۔ میں نے چلنا سیکھا اور میں دوڑنے بھی لگوں گی اور اڑنے بھی۔ اگر میرے والدین میرے دو پر بن جاتے تو میں بہت پہلے ہی زندگی کے آفاق پر اڑنے لگتی، لیکن میرے خطے میں ابھی اڑنے کا رواج نہیں آیا۔ یہ کوئی فرسودہ یا جاہلانہ رسم نہیں کہ اس پر شرمندہ ہوا جائے، یہ تو فخر ہے۔ میں امہا اپنی وہ اڑان ضرور اڑوں گی جو ہر انسان کا حق ہے۔ زندگی کی وسعتوں میں میں اپنے آسمان تلاش کرتی رہوں گی، جو ہر کل مقصد حیات کے بازار میں عمل کے داموں میں فروخت ہوتا ہے۔ آلیان، مقصد حیات کی جامع وضاحت مجھ پر کھلی تو میں نے اس دکھ کو کم ہوتے پایا جو ماما کو لے کر میں اپنے دل پر محسوس کیا کرتا تھا۔ اب میں پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ بعض اوقات ہم خود اپنے لیے تکلیفیں بھاگ توڑ کر اکٹھی کرتے ہیں، ان پر بار بار سوال اٹھاتے ہیں، انہیں کریدتے ہیں، ان پر آنسو بہانے کے مواقع تلاش کرتے ہیں، لیکن انہیں ترک کر دینے کے طریقوں پر غور نہیں کرتے۔ ہم سب سے زیادہ ظالم خود اپنے لیے ہوتے ہیں۔ میں اب اپنی سوچ کو پہلے سے زیادہ مثبت اور ارادوں کو مضبوط کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے جلد ہی مہر ہاؤس کی بنیاد رکھنی ہے، جس کی گنتی 1 سے شروع ہوگی اور پھر گنتی ختم ہونے میں نہیں آئے گی، جہاں بچوں کو جوہر کل کی کہانیاں سنائی جائیں گی اور روشن صبحوں کی نوید دی جائے گی۔ Our tale of Alyan and Amaha, join us to celebrate its end۔ لیڈی مہر نے ان کی شادی کے لیے کتاب نامہ کارڈ پر لکھوایا ہے۔ شٹل کاک میں اب ان دونوں کی شادی کی تیاریاں تیز کر دی گئی ہیں۔ شٹل کاک کے قریب ہی ایک چھوٹا سا خوبصورت گھر ان دونوں کے لیے خرید لیا گیا ہے کہ وہ دونوں اپنی ذمہ دارانہ زندگی کا آغاز اپنے بلبوتے پر کریں۔ ڈینس مستقل ماما مہر کے پاس آ کر رہنا چاہتا ہے۔ لیڈی مہر ویڈنگ پلانرز کے ساتھ کافی مصروف رہتی ہیں۔ ان کے لاڈلے بیٹے کی شادی ہے۔ ان کا دل چاہتا ہے سارے مانچسٹر کو اکٹھا کر لیں، ورنہ سارے برطانیہ کو تو ضرور ہی سڑکوں پر نکال لائیں کہ میرا بیٹا بگی میں اپنی دلہن کو بٹھائے گزرے گا۔ تم سب نے ہاتھ ہلانے ہیں، ان پر پھول برسانے ہیں، اور ان کے بس میں ہو تو وہ براہ راست ان کی شادی کی نشریات چلوا دیں کہ ساری دنیا بیٹھ کر دونوں کی شادی دیکھے، کیونکہ یہ ضروری نہیں کہ شاہی خاندان ہی ایسی شادیاں کرتا پھرے۔ فارغ وقت میں ویرا بھی شادی کے لیے کچھ نہ کچھ پلان کرتی رہتی ہے۔ این نے اپنے ماما پاپا سے جاپان سے اناتا نو آئرونی لکھا سترنگی پارچہ منگوا لیا ہے، اور این ان سے جاپانی رسم کے مطابق شادی کے دن گھر واپسی پر شیشے کی سلیں بھی تلوانا چاہتی ہیں۔ پراگ کے ان کے کچھ دوست ان کی شادی کے دن ایک پودا لگانا چاہتے ہیں۔ ان کی زندگی
सरसब्ज शादाब रहे। उनके कुछ दूसरे दोस्त उनके आगे रंगों से भरे थाल रखना चाहते हैं, जिनमें हाथ डुबोकर वो कैनवस पर सब करते जाएंगे और उस कैनवस को अपने घर में नुमाया जगह लगा देंगे। और भी बहुत से दोस्त अपने अपने देश की दिलपसंद रस्में करने वाले हैं। यूं उनकी शादी यूनिवर्सल होने वाली है। और फिर यही सब दोस्त सर्द रातों में आतिशदान के पास बैठकर अपने पोते पोतियों को उनकी कहानी कुछ यूं शुरू करके सुनाने वाले हैं। एक लड़की है अमरहा और एक लड़का है आलियान। तो तकरीब का आगाज चीनी साख्ता बड़े बड़े ड्रमों के बजने से होगा। एंसलम हॉलमेट्स डिग्री के बाद अपने अपने घरों को बिल्कुल जाने वाले नहीं हैं। उन्हें और कितने ही प्रोफेसर्स, अनगिनत यूनी फेलोज और उन दोनों के क्लास फेलोज को शादी में शिरकत करनी है, जिसकी खबर दी टैब मैनचेस्टर में मुख्तसर कहानी के साथ आ चुकी है। तो एक अंदाजे से सारा मैनचेस्टर इकट्ठा होने ही वाला है। देश देश के स्टूडेंट्स अलग से, दुनिया भर से लेडी महर के सब बच्चे शटलकॉक आने ही वाले हैं। वीरा, इनके वालिदैन, आर्यन के पापा, दादा, दानिया वगैरह सब शार्लेट को जॉर्डन के साथ मिलकर आलियान अमरहा कहानी एक करके पेश करनी है। जॉर्डन आलियान बनेगा और शार्लेट अमरहा। मॉर्गन ने बस किसी तरह से एक गाना तैयार कर लिया है। साई रूपा के साथ शादी में शिरकत करेगा और एक लंबी तकरीर करेगा। अब वो बोलेगा और सब सुनेंगे। बहुत सुन लिया सबको। कार्ल ने अनगिनत बेजरर और मामूली से वेडिंग प्रैंक तैयार किए हैं, जिनमें सबसे बेजरर दुल्हा दुल्हन के बगैर छत की कार जिसे वो शहबाला चला रहा होगा के अनगिनत मेहमानों के हजूम में बेकाबू हो जाना होगा। मेहमान भागेंगे, चिल्लाएंगे और दुल्हा दुल्हन का गुलाबी रंग सफ़ेद पड़ जाएगा। कैसा मज़ा आएगा। मज़ीद ये कि दूर लेकिन वहीं मौजूद फूलों से सजी झील में कार का शराब से गुजरता जाना होगा। ये मजाक कतई नहीं है, वो पूरे होशो हवास से संजीदा है। तो इम्तिहानात के ख़त्म होते ही रिजल्ट से पहले उन्होंने बैचलर पार्टी रख ली। पार्टी का इफ्तिताह कार के डांस से हुआ। पहले हाफ यानी शादी से पहले मैं वो भला चंगा डांस करता रहा। दूसरे हाफ में लूले लंगड़ों की तरह यानी शादी के बाद आलियान का हाल। दूसरा हाफ ऐसे कामयाब रहा कि सब हंस हंस कर थक चुके हैं, फिर भी हंस रहे हैं। शादी के बाद सारी दुनिया तुम्हारे हाल पर ऐसे ही हंसेगी। वक्त है, सोच लो। कार्ल हंसने वालों की तरफ इशारा करके दाएं आंख दबाकर कहा। कार्ल ने हंसने वालों की तरफ इशारा करके दाएं आंख दबाकर कहा, मुझे इंतजार रहेगा। आलियान ने भी आंख दबाई। हॉल अंधेरे में डूब गया। सिर्फ फ्लोर पर रोशनी रह गई, जिस पर लातादाद अलार्म रख दिए गए और वो एक एक करके बजने लगे। खतरे की घंटियां, खतरा खतरा। वेलकम वीक का मंजर। आस्क में खड़े हैं, स्टूडेंट्स इधर उधर चल फिर रहे हैं। जमीन जलजले की तरह धमधम करने लगी है। क्यों? क्योंकि एशियन फ्लैग को संभालती लंबे बालों वाली लड़की चलती आ रही है और आस्क में बने आलियान के पास आकर खड़ी हो जाती है। सब स्टूडेंट्स उनके गिर्द दायरे में सिमट आए हैं। डीजे ने धमाका किया और सब उछलकर कलाबाजी लगाते फट कर गिर गए हैं और कार्ल फ्लोर पर बैठकर भांभा करके रोने लगा है। समुद्री लहरों की आवाजें और ये एक बड़ी सुनामी की लहर आई और सब उसमें बह रहे हैं। हाय, मैनचेस्टर गया। सब फ्लोर पर तैरते डूबने की अदाकारी कर रहे हैं और ऐसी कामयाबी से कर रहे हैं कि आलियान हंस हंस कर दीवाना हो रहा है। अब एमरिल उठा और फ्लोर पर सर को झटकते बेनियाजी से चलने लगा है और पीछे यूनी की आवाम दुपट्टे से उलझ उलझ कर लूली लंगड़ी होती जा रही है। हॉल फिर से अंधेरे में डूब गया और इस बार रोशनी हुई तो फ्लोर पर ड्रैगन परेड तैयार थी और सब ने मास्क पहन लिए और वो एमरिल और आलियान के गिर्द जमा होने लगे। साई ड्रम बजा रहा था और शाहवेज धाती प्लेटें। पस मंजर में चीनी गाना अलग से चल रहा था। हॉल फिर से अंधेरे में डूबा और रोशनी होते ही एमरिल साइकिल चलाती नजर आई और आलियान को गिरा कर ये जा वो जा, फिर आया फिर गिरा फिर आया फिर। हॉल अंधेरे में डूबा और इस बार एमरिल सुर्ख घूंघट में नजर आई
اور بھاں کر کے روتے قبول ہے کہنے کے بجائے آلیان کے کیے ظلم دنیا بھر کو بتاتی رہی ہے۔ ظالم آلیان، مظلوم بیچاری امرا یعنی ایمرل۔ اس پورے تھیٹر کے بعد سب نے ایک ایک منٹ کی تقریر آلیان کے لیے کی کہ ابھی بھی وقت ہے، پچھلے دروازے سے بھاگ لو، پھر نہ گدھوں میں شمار ہوگا نہ گھوڑوں میں، صرف شوہروں میں، وہ بھی شرمندگی سے۔ کارل نے اپنی تقریر کا آغاز کچھ یوں کیا: میں نے ہمیشہ آپ سب کا بھلا چاہا ہے، ہمیں اس میں کبھی شک نہیں رہا۔ شابیز نے آپ بھری، پھر دانت نکالے، اور میں ہمیشہ چاہتا رہوں گا۔ کارل نے شابیز سے بڑے دانت نکالے۔ ظاہر ہے ہماری قسمت اتنی اچھی کیسے ہو سکتی ہے، سائے بھی آپ پڑھنا جانتا تھا۔ مجھے تو یہ آئیڈیا ہی بوگس لگتا ہے کہ دو لوگ اتنا لمبا وقت ایک دوسرے کو برداشت کریں۔ تمہارے معاملے میں یہ سچ ہوگا نا؟ آلیان نے بلند بانگ کہا۔ تو اگر ایک اچھی زندگی گزارنی ہے تو نو شادی، اس نے انگلی سے نہ کرتے کہا۔ ویسے تمہاری شادی کسی شہزادی سے ہوگی، یہ میری پیش گوئی ہے۔ جم نے اسے تقریر کے درمیان ہی ٹوکا۔ مجھے یہ پیش گوئی اچھی لگی جم، اور تم بھی جو کبھی نہیں لگے۔ کارل بھول رہا تھا کہ ابھی اس نے نو شادی کا مشورہ سب کو دیا ہے، اب وہ اپنی شادی کی پیش گوئی پر خوش ہو رہا ہے، اور وہ شہزادی 60 سیکنڈز کے اندر صدمے سے مردہ پائی جائے گی۔ جیسے کارل کی مسکراہٹ ایک دم سے غائب ہوئی، اس پر سارے اخلاق ایک طرف رکھ کر وہ سب اجڑ گواروں کی طرح ہنسے، رکے، پھر ہنسے اور ہنستے ہی رہے۔ یہ بھی برا نہیں، جلدی جان چھوڑ دے گی میری۔ کارل کی بلا سے 2 شہزادیاں مرا جائیں۔ تم مانچسٹر چھوڑ دو گے، جے پیٹرسن نے اگلی پیش گوئی کی۔ تم برطانیہ ہی چھوڑ دو گے، ڈیرک نے کہا۔ اب یہ نہ کہہ دینا یہ دنیا ہی چھوڑ دے گا۔ سائی بھی کیوں پیچھے رہتا؟ اس نے تو کہا نہیں، لیکن اس کے کندھے پر بندوق رکھ کر تم نے ضرور کہہ دیا۔ کارل نے ان سب کی طرف دیکھا اور گلا کنکارا۔ اب یہ سارا ماحول میرے لیے بن ہی گیا ہے تو سنو، میں تم سب کے بارے میں پیش گوئی کرتا ہوں۔ تم سب بری طرح سے مجھے یاد کرنے والے ہو، اتنا کہ تمہیں میرے نام کے دورے پڑا کریں گے، اور تم یہ دعا کیا کرو گے کہ کہیں سے میں آ جاؤں اور تمہاری جان عذاب میں لے آؤں۔ تم اپنے بچوں کے نام کارل رکھو گے اور اپنے سویٹ ہارٹ کو سویٹ کارل کہہ دیا کرو گے۔ تمہاری بیویاں نفسیاتی ڈاکٹروں کے پاس تمہیں لے کر جائیں گی اور بالآخر تم سے طلاق لے لیں گی۔ تمہارے پاس بڑے گھر ہوں گے، کئی گاڑیاں، کھانے کو دنیا جہاں کے کھانے، لیکن تمہارے پاس ایک کار نہیں ہوگا، اور بس یوں ہر چیز کا مزہ خراب ہوگا۔ تم یونی کی ایک ایک بات، ایک ایک پل بھول جاؤ گے، سوائے کارل دی گریٹ کے۔ کارل نے آخری جملہ بہت سکون سے ہاتھ ان سب کی طرف لہرا کر کہا، یعنی وہ سیدھے یہ کہہ رہا تھا کہ زندہ رہنے کے لیے بہت ضرورتیں درپیش ہوں گی، لیکن ہلچل کے لیے صرف ایک، زندگی میں ایک کارل، زندگی میں صرف ایک کارل۔ اس پارٹی سے اگلی رات امرا کو ویرا، لیڈی مہر، این، سادنا، شارلٹ، مورگن کی طرف سے دی جانے والی بیچلر پارٹی تھی، جس میں کارل نے لڑکی کا گیٹ اپ اپنا کر گھسنے کی کوشش کی۔ یہ ٹھیک ہے کہ اس نے ایسے میک اپ کیا تھا کہ لڑکیاں اسے دیکھ کر اس پر مر مٹتی، ایسے بھی تیار ہوا جا سکتا ہے، لیکن سائن نے پہلے ہی ویرا کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ کارل لی ہال میں آ رہا ہے، اور ویرا نے کارل کو ہال کے دروازے پر ہی پکڑ کر چلتا کیا۔ اس پارٹی سے پہلے ویرا نے اس کے کمرے سے پیغامات چرا کر این کے ساتھ رات کو ہال جا کر درخت کو میسج ٹری صورت سجا دیا تھا، تو آلیان، جس کا یہ خواب تھا کہ ایسا سانحہ اس کے ساتھ بھی ہو گزرے، تو وہ خواب اس کا پورا ہوا، اور کارل اور سائی کو اس درخت سے دور رکھتے وہ اس حقیقت کو خوابناکی سے دیکھتا رہا۔ ہال کی آرائش قابل دید تھی، یہ وہی پرانے قلعے سا ہال ہے جس میں شارلٹ کی پارٹی ہوئی تھی، جس کے عین درمیان میں بہت بڑا گولف فلور ہے، اور جس کی چھت پر 1 انچ ایسی جگہ نہیں تھی جہاں سے روشنی چشمہ بنی بہ روانہ ہو۔ ہلکی اور سفید روشنیوں کے ملاپ سے اس وقت فلور جگمگا رہا ہے، اور چاندی سی سفید لمبی فراک میں ویرا
अमरहा के एक हाथ को उठाए और एक को कमर में रखे आहिस्ते से फ्लोर पर दायरे में हरकत में है। अमरहा हंसती जा रही है। फिर शार्लेट ने अमरहा को पकड़ लिया और कतन नरमी का मुजाहिरा नहीं किया और तेज तेज घुमाया। फिर एन और फिर एक एक करके सब ने और आखिर में उसे 1 मिनट के लिए सीधा खड़ा रहने के लिए कहा। वो पूरे 5 मिनट तक फ्लोर पर गिरी पड़ी रही। फिर फ्लोर पर मशरूबात भरे ग्लास रख दिए गए और अमरहा को एक लेकिन दुरुस्त मशरूब उठाकर पीने के लिए कहा गया। ग्लास मुख्तलिफ रंगों के थे जो अपने अंदर मौजूद मशरूब के रंग को बदल कर मुनक्किस कर रहे थे। अमरहा को फ्लोर पर लातादाद ग्लासों के दरमियान से चलते एक ग्लास को उठाकर पीना था। वो झुककर या सूंघकर किसी ग्लास का मुशाहिदा नहीं कर सकती थी। गलत मशरूब उठाने पर फ्लोर पर मौजूद अवाम बाकी के मशरूबात भरे ग्लास उठाकर उस पर उंडेल देगी, जिनमें से चंद में नीली पीली स्याहियाँ थीं। 25 सेकंड, वीरा जोश से चिल्लाई। उसका वक्त खत्म होने वाला था। उसने आखिरकार आंखें बंद की और अक्कर बकर किया और जिस ग्लास पर उंगली आई उसे उठा लिया और डरते डरते सबको देखा। सब मुस्कुराहटें दबाए खड़ी थीं। उसने हरे रंग के ग्लास में नीले नजर आते मशरूब का एक घूंट भरा और अक्कर बकर काम कर गया। वो अनार का जूस ही निकला। उसका लिबास तबाह होने से बच गया। फिर उन्होंने उसे फ्लोर के एंड दरमियान खड़ा हो जाने दिया और वो सब उसके आगे, उसके आसपास, उसके लिबास पर झुक गईं। कुछ उसके दामन के पास नीचे बैठ गईं और मसनूई लेकिन दिलकश फूलों, बेलों, सितारों को उसके लिबास में जड़ने लगीं। अपनी नेक तमन्नाओं को बदसूरत सजावट वो उसे पेश कर रही हैं। शक्ल चांद और मिसले ताज फूलों को वीरा ने उसके सर पर रखा। फिर उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी। अब वो सारी लड़कियां जिनसे हाथ भरा पड़ा है उसके गिर्द सिमट आईं, एक दूसरे को शरारतन धक्के देने लगी। अमरहा को ये ताज किसी एक के सर पर रखना था। ऐसे मौके बार बार थोड़ी आते हैं। अमरहा किसी के सर पर भी ताज रखने के लिए तैयार नहीं थी और आखिरकार उन्हें खूब थका कर उसने किसी एक के सर पर रख दिया। मेरा दुल्हा जॉर्डन जैसा हो वरना कोई ना हो, एन खुशी से चिल्लाई। ताज उसके सर पर रखा गया था। मेरा जॉर्डन ही ना ले उड़ना, शार्लेट ने कहका लगाया। फिर एक बहुत बड़े बोर्ड पर आलियान की तस्वीर लगा दी गई और 15 लड़कियों ने आगे बढ़कर तस्वीर के 15 हिस्से एक एक करके अपने हाथ में ले लिए। अब अमरहा को इन एक एक के पास जाकर उन्हें दुआएं देकर, उनकी तारीफ करके, मिन्नत करके, खुशामद करके कैसे भी वो हिस्सा लाना था और एक एक करके तस्वीर मुकम्मल करनी थी। वक्त मुकर्रर था और अगर वो वक्त मुकर्रर तक तस्वीर मुकम्मल ना कर सकी तो उसे दुनिया की बहुत तरीन महबूबा की क्रॉस पट्टी पहना दी जाएगी, जो हर सूरत उसे अपने अरूसी पोशाक पर भी पहने रखनी होगी। अब अमरहा एक एक के पास जा रही है, उन्हें दुआएं दे रही है, खुशामद कर रही है, उनकी तारीफ कर रही है, मिन्नत कर रही है, हाथ जोड़कर उनके सामने रोनी सूरत बनाकर बैठ रही है। इतनी ढेर थी सबके उसे आलियान देने के लिए तैयार ही नहीं थी। साधना ने बड़े आराम से दे दिया। शीजा ने बड़ा तंग किया और आखिर में वो वीरा के पास आई और सुनहरे बालों वाली हुस्न में कमाल को छूती लड़की की हथेली खोलने को उसका दिल नहीं चाहा। वो पौहर महबूबा का खिताब ले लेगी। दोनों की आंखें चार हुई और जैसे वीरा ने जान लिया कि वो क्या सोच रही है और उसने अपने चेहरे को उसकी मोहब्बत से भिगो लिया कि अमरहा जान ले कि आखिरकार मासूमाना मोहब्बत से आगे कुछ नहीं होता। वो अपनी हथेली उसके आगे खोल देती है। पहले अमरहा ने उसके हाथ को अपने दोनों हाथ में लेकर मोहब्बत से दबाया और सरगोशी की। मुझे तुम ही दुआ की तरह लगी हो, तुम्हें मेरी दुआओं की ज़रूरत नहीं है। वीरा ने हथेली खोलकर उसके आगे कर दी, जिसे वो बंद किए रखने का इरादा भी नहीं रखती थी, और अमरहा ने आलियान को मुकम्मल कर लिया। हॉल में अंधेरा छा गया। अमरहा को हॉल से बाहर ले जाया गया और कुछ देर बाद वापस लाया गया। फ्लोर पर जा बजा कदे आदम सुनहरी चौखटों में जुड़े आईने खड़े किए रखे थे। सारा हॉल अंधेरे में डूबा था। सिर्फ फ्लोर
اب تاریکی اور ہلکی گلابی روشنیاں منعکس کر رہا تھا۔ اسے 20 آئینوں کے درمیان کھڑا کر دیا گیا۔ سارا ماحول جیسے ایک دم سے بدلا۔ اس نے خود کو سنہری قلم سے لکھی جانے والی الواحی داستان پایا، جو سنی جاتی ہے نہ سنائی، صرف دکھائی دیتی ہے خوابوں کی رحم دلی سے۔ اس نے گھوم کر چاروں طرف دیکھا اور اس کی آنکھیں سبھی سنہرے خواب سے موئے چمکنے لگی۔ اس نے سر کو ذرا سا اٹھایا اور اپنے دامن کا کونا ایک ہاتھ میں پکڑا اور ذرا سا گھوم کر ایسے لہرائی جیسے خود سے ہی ملوب ہو۔ کیا کر رہی ہو امرا؟ اچھا جلدی کرو، کسی ایک آئینے کے پیچھے آلیان کھڑا ہے۔ ہم سب منتظر ہیں کہ تم اسے ڈھونڈ پاتی ہو کہ نہیں، ویرا نے اندھیرے حصے سے بلند آواز سے کہا۔ وہ چونکہ آئینے اس کے قد سے اونچے تھے اور صورت بگاڑنے والے تھے، کسی میں اس کی تھوڑی پیروں کو چھو رہی تھی، کسی میں وہ بالش بھر کی نظر آ رہی تھی، کسی میں موٹی بھدی، کسی میں چونٹی سی اور کسی میں اس کا قد آسمان سے باتیں کر رہا ہے۔ صرف 3 آئینے ایسے ہیں جن میں اس کا عقل مکمل ہے۔ آلیان کس آئینے کے پیچھے ہو، کوئی اشارہ ہی دے دو۔ اس نے سرگوشی کی، جو ظاہر ہے کان لگانے والیوں نے سن لی اور بے ایمانی کا شور ڈال دیا۔ میں نے سوچا ہال میں خاموشی بہت ہے، تھوڑا بہت ہنگامہ ہونا چاہیے۔ اس نے دنیا بھر کی معصومیت ادھار لے کر کہا۔ ہال میں شور اس لیے نہیں تھا کہ وہ آلیان سے پوچھ نہ سکے اور آلیان بھی کنکار کا یا کسی اور طرح سے اشارہ نہ دے سکے۔ آئینے کے پیچھے کھڑے آلیان کا دل چاہا کہ وہ آہستہ سے فرش پر پیر دے مارے کہ ان سب میں اس کا سر بلند رہے، لیکن پھر وہ مسکرا دیا کہ چھپ جانا اور ڈھونڈ نکالنا کبھی تو ایمانداری سے ہو۔ کھلی آنکھوں سے اس نے تصویر باندھا کہ کیسے امرا آئینوں کے درمیان اپنی عکسوں پر مترنم ہوگی اور اسے جیت جانے کی جلدی نہیں ہوگی، اسے تو اسے پا لینے کی فکر ہوگی۔ اب وہ عارضی طور پر بھی اسے گمشدہ رکھنے کے حق میں نہیں ہوگی۔ تصور کے اگلے پڑاؤ میں اس نے خود کو چند دن پہلے کے ایک منظر کو دہراتے دیکھا۔ وہ دونوں شہر سے دور سبزے پر بیٹھے ہیں اور پھولوں کو اپنے گرد لوگ چھپ پاتے ہیں۔ آلیان نے اپنی آنکھیں ایک ہاتھ سے بند کر رکھی ہیں، کیونکہ اب وہ اس باکس کو کھولنے ہی والی ہے جو وہ اتنی دور اپنے ساتھ لائی ہے، اور ساتھ ساتھ اسے دھمکاتی جا رہی ہے کہ اگر اس نے آنکھیں کھولیں تو وہ باکس کو تالا لگا کر چابی جھیل میں پھینک دے گی۔ اتنا ہی نہیں، جھیل میں کود کر چابی ڈھونڈ کر اسے ہی لانی ہوگی۔ ایک چابی کے لیے جھیل میں کون کودے، اس لیے اس نے آنکھیں بند ہی رکھی اور اس کے کہنے پر ہی کھولی، اور اپنی کل کائنات کو مل بیٹھ کر بانٹ لینے کے انداز سے اس نے کاغذ کے رول کو کھولا اور اس کے سامنے پھیلا دیا۔ یہ دیکھو میری بہاروں کا ماخذ۔ وہ دنگ رہ گیا۔ افشاں اس کے چہرے پر بکھری تھی اور افشاں کی جھلملاہٹ امرا کی آنکھوں میں جھلتل تھی۔ آلیان نے اس کی سمت اپنی گردن ناز سے بلند کی تو وہ اسے اپنے پاس رکھے ہوئے تھی۔ وہ پلک نہ جھپک سکا اور اسے دیکھتا رہا۔ میری پیاری امرا، کیسا دل پر جل ترنگ بجا دینے کا احساس تھا۔ یہ تم ہو؟ اپنی ساری دلربائی لیے وہ اس کے اسکیچ پر محبت سے ہاتھ رکھ کر مسکرائی۔ اس کے دیکھتے رہنے کے انداز سے بس وہ پوری گل ارغوان سے منور ہو گئی اور اس کے عکس میں وہ خود کو، لیکن دراصل اسے ہی پھر سے تلاشنے لگا۔ اسی کے کام سے لگے رہنا کیسا مسرور کن تھا۔ اس نے ذرا سی آنکھیں بند کی اس سوچ کے لیے جو نعمت کی طرح اس پر نازل ہوئی کہ کیا وہ پہروں اور راتوں میں اس کی تصویر کو دیکھا کرتی رہی ہے، اور ٹھیک اسی دوران امرا نے اس کی ان آنکھوں سے جن پر اسی کا قبضہ تھا یہ جانچ لیا کہ وہ کس سوچ میں مبتلا ہے۔ ایک بار ایسا ہوا کہ صبح ہو گئی اور مجھے اس سے شکایت ہوئی۔ اس نے بتایا بھی نہیں اور بتا بھی دیا کہ جیسے اس نے پوچھا بھی نہیں اور پوچھ بھی لیا۔ تم مجھے رات بھر دیکھتی رہی، اس نے لفظ مجھے استعمال کیا۔ امرا باکس میں سے سرخ ربن نکالنے لگی، لیکن اس کے ہاتھوں کی نازک جنبش سے اس نے جان لیا کہ وہ کتنی راتوں تک اسے تھامے آنکھوں کے سامنے رکھتے رہے تھے اور کبھی تھکے نہیں تھے۔ امرا ربن ہاتھ میں لیے اب اسے ان کی کہانی سنا رہی تھی، اور اس کے لیے مشکل تھا
दो काम एक साथ करना, उसे देखते रहना और उसे तवज्जो से सुनना। सच्चे जज्बों से मुस्कर होता इर्तिकाज दोनों में दराया। हाँ, बस यही समय यार कायम हुआ। तसव्वुर के अगले पड़ाव से, जिसमें वो बेशुमार बार जा चुका था, निकला और आईने के पीछे खुद को मौजूद पाया। मुसव्विर का मीनार, नूर से शहकार, आईने के इस और उस पार, आंखें बंद कर लेने का मकाम महवियत, आंखें खोल देने की उजलत महबूबियत। एक एक करके वो एक एक आईने के पास चलकर जाने लगी और फिर सबके दरमियान खड़ी हो गई। और मैं यहाँ लिख देना चाहती हूँ कि खुश पोशाक परियाँ झिलमा वहाँ उतरने लगी और दवाम के रास्ते पर गामजन पाकीज़गी पर फिदा होती, सच्चाई के मज़हर आइनों के गिर सिमट आईं और दो चार सूरत 19 आइनों को ढांप लिया, क्योंकि ये मुमकिन नहीं था कि वो उसे हार जाने देती, जिसके लिए सुबह दुआएं कलमात दोहराए तमाम की और दो नामों को एक करके मुकद्दस मकामात पर आवाज़ें अदाब से मुर्तसिम की थी। 19 आईने ढांप लिए गए। ये एक पहेली है जिसे उसे बूझना है। क्या वो उस आईने के पीछे होगा जिसमें उसका कद आसमान से बातें कर रहा है कि उसे पाकर वो खुशी से आसमान छूने लगी है, या उसमें जिसमें वो एक से कई अमरहा बन गई है, या उसमें जिसमें वो मुकम्मल है। और ऐसे 3 आईने हैं और वो उन 3 के पास गई और गौर किया। उसने अब गौर किया कि जिसमें वो अपने अक्स को मुकम्मल समझ रही थी, उसमें उसका चेहरा असल जिसामत से ज़रा सा बड़ा है। वो दूसरे के पास गई और बहुत गौर किया, वो भी उसके अक्स को मुकम्मल मुनक्किस कर रहा था। वो तीसरे की तरफ पलटने लगी और एकदम से रुकी। बहुत मध्यम, बहुत गैर महसूस ये आईना उसके अक्स को दोहरा मुनक्किस कर रहा था। वो तीसरे के पास गई और बहुत गौर से खुद को देखा और आईने पर हाथ रख दिया कि उसे यकीन था जो आईना उसे मुकम्मल करेगा उसी के पीछे आलियान होगा। यहाँ है आलियान, उसने बुलंद आवाज से कहा। फिर आवाज दी आलियान, और आलियान ने सुनहरी चकत्तों के किनारे से जरा सा आगे होकर झांका। अर्गवानी झिलमिल पोशाक में मलबूस घेरदार दामन को फर्श पर फैलाए वो आईने पर हाथ रख के खड़ी है। सफ़ेद और गुलाबी रोशनियां का मिलाप उसके याद गुंधे आज खुले बालों में कभी ना थमने के लिए झूम रहा है। तो क्या उसके जूते का बकल खुला है? तो फिर उसे फौरन बैठकर उसे बंद कर देना चाहिए। वो ज़रा सा और आगे हुआ और सभी आईने बरबत में बदल गए और झुरमुट दर झुरमुट ही वो उसके तारों से खेलने लगी और मध्यम सुरों को ताज़ीम देने लगी। आलियान, अमरा उस पर नजर पड़ते ही गीत माला बनी हंसती। चलो अब तो वो गीत गा दो जो गुलाबी गालों वालियाँ सब्ज़ा ज़ारा में भागते लहक लहक कर इंतहाई इश्क में गाती हैं। और सारी फानूस की मुस्कुराहटों के लगामे हाथ में लिए आलियान सितारा सितारा होती, अपनी आंखों को उसकी आंखों के कमंदों से मती होते। ऐसे सामने आया जैसे सारी दुनिया छुप गई है और शरारतन उन्हें साकित कर गई है। और चलो अब वो गीत भी सुना दो जो शब को सहर करता इब्तदाए जमाले यार है। अमरा खुशी से चिल्लाई। इससे पहले उसने अपनी सोच को नजराना अकीदत पेश किया। मुझे तुम ही मुनक्किस करते हो, मुकम्मल तुम मेरा आईना हो। आलियान आगे बढ़ा और उसके साथ खड़ा हो गया और शरारत से मुस्कुराए बिना नहीं रह सका। तो तुमने मुझे ईमानदारी से ढूंढ निकाला, अमरा ने कहकर लगाया और आलियान ने उसके अक्स पर हाथ रख गया। मैं तुमसे मुकम्मल हूँ अमरा। अब उस गीत की इब्तिदा भी कर दो जो जहां जावेदा की और लिए जाता है। उसकी भूरी आंखें सियाह होने लगी और अमरा ने अपनी आंखों को भी सियाह न पाया। हाल में छाई खामोशी मुसरत अंगेज लफ्जों से कलाम में बदली और वो सब बड़े दिल से मुस्कुराती तालियां बजाने लगी, जैसे वो भी यही चाहती थी कि वो इसी आईने को पा ले जिसके पीछे आलियान है। फिर वो बाहर बाग में आ गए जहाँ बाग में फैलाकर इंसानी कद से ऊंची आसमानी लालटीनें रखी थी। वो सुर्ख थी और मुख्तलिफ ज़बानों में उन पर आलियान अमरा लिखा था। ओ खुदाया, अमरा बेयकीनी से चिल्ला उठी।
اس نے بیرا کے ساتھ لالٹینیں فیسٹیول میں شرکت کی تھی اور وہ مسحور کن انداز لیے دیر تک سر اٹھائے آسمان کو دیکھتی رہی تھی۔ کیا تمہیں بھی ان کے سنگ اڑنا ہے؟ بیرا نے مذاقاً پوچھا تھا۔ اگر ایسا ہو سکے تو کیا حرج ہے؟ وہ سنجیدہ تھی، بیرا بھی سنجیدہ تھی اور اسے مبہوت کرنے کے لیے تیار تھی اور اس کے قد سے اونچی لالٹینیں بنوائی تھیں۔ خوشی سے امرہ کی آنکھیں جگمگ کرنے لگی اور کتنے ہی آنسو اس کی آنکھیں بھگو گئے اور اس نے بیرا کو شانوں سے تھام لیا۔ یہ سرپرائز ہم سب کی طرف سے ہے امرہ۔ بیرا نے این، سادنا، شارلٹ، مورگن کی طرف ہاتھ سے اشارہ کر کے کہا۔ امرہ نے تشکر سے ان سب کی طرف دیکھا اور شدت جذبات سے وہ ایک لفظ نہ بول سکی۔ وہ سب ایک ایک لالٹین کے پاس دو دو تین تین کی صورت کھڑی ہو چکی تھی اور آلیان نے لالٹین کو روشن کیا اور باقی سب نے بھی، اور پھر ان دونوں نے مل کر اس سے بلند کر دیا اور اپنی گریف سے آزاد کر دیا کہ روشنی اپنے اعزاز منوری سنگ اٹھ جائے۔ نام اس کا، نام میرا، ساتھ اس کا، ساتھ ہمارا۔ سرخیموں نے ان کے ناموں کو اپنی دسترس میں رکھتے دشت سیاہ کو جلوہ افروزی سے روشن کرنا شروع کر دیا۔ حقیقت جمال کی عکاس ہے، سما بے مثال ہے۔ امرہ اپنے آپ پر معصومانہ سا مان کرنے لگی۔ مجھے اس حقیقت پر گمان ہے آلیان۔ وہ ذرا سا اس سے آگے بڑھ گئی تھی کہ گردن موڑ کر اس سے کہا۔ اس کی گردن کا مروبانہ خم اور اس کے کانوں کے دمکتے بوندوں کے ہلکوروں نے اسے سارے الفاظ بھلا دیے اور اسے دیکھتے رہنا اسے یاد رہ گیا۔ میں نے آسمانوں کے مسندر سے اسے اترتے دیکھا اور درکشاں پانیوں میں جھلملاتے انوار نور کی دسترس میں محبوب کی آواز سے آواز ملاتے لوہے یار پر قلم بند ہوتے۔ اس کے ایسے دیکھتے رہنے پر امرہ کا دل چاہا کہ وہ کئی سو پھول بن جائے اور اس پر نچھاور ہو جائے۔ اس کی پوروں سے عطر پھوٹ نکلے اور وہ اس کی فضاؤں کو عطر آگین کرتی جائے۔ سرخ لالٹینیں بلند ہوتی چاروں طرف پھیل رہی تھیں۔ رات اس سجاوٹ سے سجنے کے لیے پوری طرح سے تیار تھی۔ تم سے محبت مجھ پر فرض ہے، وہ اس کے پاس چلا آیا۔ لالٹینوں کے سنگ اٹھتی امرہ کی نظریں جہان روشن کو پلٹی اور اسے ذرا دیر نہ لگی یہ کہنے میں، اس فرض کو میں بھی قضا نہیں ہونے دوں گی۔ اور روشنیوں نے اپنے سارے ماخذ ڈھونڈ نکالے، ایک امرہ اور ایک آلیان سے، اور وہ انہیں مرکز بناتی کائناتی پنکھڑیاں بن کر کھلیں، گل نور ہوئیں، درسگاہیں عبادت گاہوں کا درجہ رکھتی ہیں، اور علم ایمان کا دنیا میں کوئی ایسا میزان نہیں جس میں علم کو رکھ کر تولا جا سکے کہ کوئی وزن اس کے ہم پلہ ہو ہی نہیں سکتا۔ قومیں علم کے دم قدم سے زندہ رہتی ہیں اور پائندگی پاتی ہیں۔ اس لیے خوش قسمتی میں دو لوگ امتیازی ہیں، ایک وہ جو شاگرد ہے، ایک وہ جو استاد ہے۔ بہار کا روشن دن آ چکا ہے، دادا آ چکے ہیں اور ویرا این کے والدین بھی۔ شٹل کاک میں میلہ سج گیا ہے۔ دیس دیس کی کہانیاں 2 ہی راتوں میں نشستگاہ میں سنا دی گئی ہیں اور اب وہ سب سادنا سمیت مانچسٹر یونی میں تقریب تقسیم اسناد میں موجود ہیں۔ ایک ایسا دن جب اعزاز یافتہ ہونے کا احساس ہوتا ہے اور خاص ہونا اچھا لگتا ہے، جب دل چاہتا ہے اور آگے بڑھا جائے اور ساری دنیا فتح کر لی جائے، جب بلندیاں چھوٹی لگتی ہیں اور حوصلے جوان۔ یونی کا سفر ختم ہونے جا رہا ہے، زندگی نئے اعزازات لیے آگے بھی تیار کھڑی ہے، سخت مقابلے اور نہ ختم ہونے والی دوڑ کے ساتھ۔ تو اس کھلے کھلے دن گولڈ میڈل گلے میں پہنے ویرا اور کال نے ڈگریاں ہاتھ میں لیے، آلیان اور امرہ، این، شاویز اور سائی نے اپنے سبھی کلاس فیلوز اور یونی فیلوز کے ساتھ کھلے آسمان تلے سروں پر تاج کی طرح سجی سیاہ ٹوپیوں کو ہاتھ بلند کر کے پورے جوش سے ہوا میں اچھال دیا۔ علم وہ روشنی ہے جس پر کوئی اندھیرا غالب نہیں، وہ خود بھی فضا میں اچھلے۔ علم سے قیمتی کچھ نہیں، ہم چیمپئن ہیں، وہ ایک ساتھ چلائے، اور علم کسی کی میراث نہیں۔ ٹوپیاں ایک بار پھر اچھالی گئیں، سیاہ گاؤن دلکشی سے پھڑپڑائے۔ میں نے علم کی طرف لا علمی سے سوال اٹھایا،
علم نے لا مٹا کر علم ہو کر جواب لٹایا۔ اب وہ یونی میں بھاگ رہی ہیں اور چلا چلا کر اچھل رہی ہیں۔ میں نے علم کو سوچ سے شروع کیا، سوال سے کھوج نکالا اور جواب پر اگلے سوال کی طرف لپکا۔ یونیورسٹی کی حدود میں ان کے پرجوش نعرے وقفے وقفے سے گونجتے رہے اور ٹوپیاں گاہے بگاہے اچھالی جاتی رہیں، اور ان کی فرضیت پر کوئی شک نہیں۔ مہک ہے کہ کہیں مانند نہیں اور سجاوٹ ہے کہ کہیں کم نہیں۔ زمین کی وسعت پر سبزہ ہے اور اس کے کناروں پر گلستان، مسکراہٹوں کی اجارہ داری ہے اور جشن کا سما۔ وہ سب اس راستے کے کنارے کھڑے ہیں جہاں سے سرکار کو آنا ہے، اور دور سے وہ آتی نظر آنے لگی ہے جس کی پچھلی نشست پر ماما مہر کا شہزادہ آلیان بیٹھا نظر آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ بیٹھی دادا کی پری امرا، اور آگے دلہا ساحل خوبصورت لگتا شہبالہ کال، اور اس کے ساتھ بیٹھی دلہن سی چکا چون شہبالی ویرا۔ ان کے آتے ہی فضا میں شور اٹھا ہے اور وہ سب جوش سے چلانے کے لیے تیار ہونے لگے ہیں۔ آلیان کار سے اتر کر امرا کا ہاتھ پکڑنے کے لیے تیار ہے اور امرا اس سے اپنا ہاتھ پکڑانے کے لیے تیار ہے، اور یہ شہنائیاں بجنے کی ابتدا ہے، اور یہ شادی سے پہلے کا قصہ ہے۔ سورج کی کرنیں درختوں کے بہارا جھنڈوں سے مسافہ کرتی، شاخوں پر ذرا رکتی، دھند کے ذروں سے اپنائیت بڑھتی، ان کے انتظار میں دلاوازی کی چاپلیے اتر رہی ہیں۔ مور پنکھ ہوئی اپنے سنگ خوبصورت پروں والے پرندوں کی آوازیں دیر دیر سے اپنی پنکھیوں پر بٹھائے لا رہی ہیں۔ آلیان نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا ہے اور وہ اسے پل سے گزار کر دوسری طرف لے جا رہا ہے۔ وہ سمجھی وہ اسے وہ جگہ دکھانے لایا ہے جہاں ان کی شادی کی تقریب ہونا متوقع ہے، لیکن دھند کے بادلوں میں اترتے ہی اسے اپنا خیال بدلنا پڑا، اور اسے یاد آیا کہ اسی نے لہرائے بالوں کی فرمائش کی تھی اور اسے اس کے لباس کے خاص ہونے کی فکر رکھی تھی۔ تم کس یاد کو تازہ کرنے آئے ہو یہاں آلیان؟ یاد نہیں، خواب، بہت سارے خواب۔ ماما کا کافی خرچ ہوا ہے میرے ان خوابوں کو پورا کرنے کے لیے۔ آلیان نے اسے شانے سے پکڑ کر ذرا سا گھما کر کہا کہ وہ دیکھ لے وہ کس خواب کی حقیقت میں اسے لے آیا ہے۔ امرا کو اگلا سوال کرنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ اسے اپنے ہر خواب کے بارے میں بتا چکا تھا، اور اسے ان خوابوں کی عملی صورت میں شمولیت پر اعتراض نہیں تھا۔ تم نے کہا تھا جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو مجھے پچھتانا پڑے گا، گھوڑے پر بیٹھنے میں مجھے تمہاری مدد کر دینی چاہیے تھی۔ آؤ اب مل کر ان گھوڑوں سے پوچھیں آج ان پر لگام اور زین کہاں سے آ گئی۔ وہ اسے لے کر آگے بڑھا۔ تم نے یہ سب صرف اس ایک بات کے لیے کیا؟ امرا کو اس وقت اسے دیکھتے رہنا دنیا میں سب معتبر لگا۔ ہاں، میں پچھتانا نہیں چاہتا امرا، اور تمہاری باتیں میرے لیے صرف باتیں نہیں ہیں، میں خود کو ان کا مطیع پاتا ہوں۔ وہ اسے ایک گھوڑے کے پاس لے آیا اور گھوڑے پر بیٹھنے میں اس کی مدد کی، پھر گھوڑے کی لگام پکڑ لی۔ ایک امرا اور ایک اس کا آلیان مسرتی امرا کے دہن سے خوشنما کلیاں بن کر چھڑیں، اور دھند کے مرگولوں نے ان کی موجودگی کو ترنم سے کچھ یوں گویا کیا، عشق جو اسرار اعظم ہے۔ یہ دونوں اس کے رازدار ہیں، اور ان آخری کلمات پر بنت حمید اپنے قلم کو روک دیتی ہے کہ ختم کی میں نے داستان افکار، داستان یار یارم۔ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔